ذات کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جس نے مجھے اتنی زیادہ عزت بخشی اور میں نے اپنی محنت کی آپ بھائیوں کی دعائیں تھی جو میں نے کل ورلڈ ریکارڈ بنایا ہے اس کے لیے میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں سپورٹ کرنے کا دعاؤں کا اصل میں یہ جو میں نے ریکارڈ بنایا یہ میرا نہیں ہے یہ پورے پاکستان کا ہے پورے پاکستان کی دعائیں تھیں تو الحمدللہ آگے بھی انشاءاللہ محنت کریں گے اچھا پرفارم کریں گے اور میں اپنی فٹنس پہ بھی کافی ورک کر رہا ہوں جس طرح دیکھا ہوگا کافی دیر سے میں تقریباً 2 سال سے پاکستان ٹیم سے باہر ہوں تو لیگیں کھیل رہا ہوں اس میں اچھا پرفارم کر رہا ہوں اپنی فٹنس کو کافی امپروو کر رہا ہوں تو انشاءاللہ امید بڑھیا کہ اس طرح کی چیزیں سامنے آئے گی میری پرفارمنس سامنے آئے گی اور انشاءاللہ پاکستان ٹیم میں کم بیک کروں گا آپ بھائیوں کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے مجھے اتنی زیادہ محبت پیار اور دعائیں دیں تھینک یو سو مچ میں اگین کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ریکارڈ ہے میرا نہیں ہے پورے پاکستان کا ہے کیونکہ پاکستان ہے تو ہم ہیں